नाज़रीन आदाब, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज पाराचनार से बात करते हैं। एक अफसोसनाक सूरत हाल वहाँ डेवलप हो गई हुई है। कुछ दिन गुजर गए हैं, लेकिन ये पहली बार नहीं हुआ। ये काफ़ी सालों से ये मसला चल रहा है। 2008-9 में मुझे याद है जब तालिबान का डाउनफॉल हुआ, उसके बाद मेरे कॉलीग थे जो कुरम एजेंसी में रहते थे, और उस वक्त ये कुरम एजेंसी कहलाता था, अब ये कुरम डिस्ट्रिक्ट है। और वो उनको अपने घर जाने के लिए पहले जाना पड़ता था, यूएन फ्लाइट पर अफगानिस्तान जाना पड़ता था, या किसी और रास्ते से पहले वो अफगानिस्तान जाते थे, फिर वहाँ से वो कुरम एजेंसी में दाखिल होकर तो अपने घर जाया करते थे। और ऐसे कई लोग थे जो उस इलाके में रहते थे, और वो फिर बेचारे कई कई हफ्तों कई कई महीनों नहीं जाते थे, क्योंकि अफगानिस्तान से जाकर वापस आने में अखराजात ज़्यादा होते थे। तो ये मामला जो है बेसिकली ये कबाइल की जंग भी है, लेकिन ये फ़िरका वारियत का मामला है। ख्वाजा आसिफ ने आज बिल्कुल दुरुस्त निशानदही की है। उन्होंने तो कहा है कि गालिबन ये फ़िरका वारियत का मामला है, लेकिन जाहिर सी बात है इस फ़िरका वारियत में अब दहशतगर्दी का अंसर शामिल हो गया है। अब ये फ़िरका वारियत एक तो दो कबाइल का मामला है, कुछ पीस ऑफ लैंड है जिसका झगड़ा है, और ये पुराना झगड़ा है, कई साल गुजर रहे हैं। हमारी हुकूमतें जो हैं वो पीटीआई की भी रही है, उससे पहले भी जब ये मामला चल रहा था, या उसके बाद भी उससे पहले भी हुकूमतें रही है। गालिबन नून लीग की हुकूमत भी थी रही है, जनरल मुशर्रफ के ज़माने में काफ लीग की हुकूमत थी, उस वक्त भी ये कुछ मसला रहा। लेकिन अब पिछले कुछ अरसे से ही तकरीबन 6 साल हो गए हैं, ये मुसलसल एक इशू चल रहा है। कई बार इस तरह का फसाद हो चुका है, सड़क कई साल बंद रही, फिर बमुश्किल खुलवाई गई। अब पिछले 3-4 दिन से तो बहुत ज़्यादा हद हो गई है। लेकिन मैं बुनियादी तौर पर जो मेरा नुक्ता है वो ये है कि हुकूमत पीटीआई की हो, हुकूमत नून लीग की हो, हुकूमत जनरल मुशर्रफ की हो, इस इलाके के लोगों की का ये जो दरीना मसला है, इसको किसी ने हल करने की कोशिश नहीं की। वो जो उतमानरी जरगा है, कबाइल में अलग है, जो कबीला जाति करता है चोरी चिकारी में मुलव्वस हो, कुछ और इस तरह की चीज़ें हों, तो वो उस कबाइल के घर जला दिए जाते हैं या गिरा दिए जाते हैं। लेकिन इस किस्म का कोई मामला यहाँ नहीं आया। मैंने कभी नहीं सुना कि उतमानरी जरगा यहाँ पहुँचा है और उससे ये सुलह कराने की कोशिश की है। अब जो ये अच्छा, ये जो मामला है जिसके नतीजे में फायरिंग शुरू हुई है, ये कुछ टीचर्स को मारने पीटने या उनके कत्ल वगैरह से शुरू हुई। एक फिरके के लोग दूसरे फिरके के इलाके में टीचर्स थे, तो वहाँ गए वो अपनी टीचिंग की जिम्मेदारियां अदा करने, और उन्हें कत्ल कर दिया गया। गालिबन मेरी इत्तला यही है। उसके बाद ये शुरू हुआ, फिर कुछ अच्छा रुक गया, पिछले कुछ दिन से दोबारा हो गया। यानी जो शुरू हुआ है ये मामला, वो एक इंतहा पसंदाना सोच का नतीजा ही इसको कहा जा सकता है कि एक फिरके के लोग थे, कुछ 100 से ज़्यादा के करीब गाड़ियाँ थी उसमें, और वो काफिला बन के गाड़ियाँ जाया करती हैं आगे पीछे सिक्योरिटी के लिए। बहुत सारे दोस्त जो है वो सवालात भी उठा रहे हैं जी, फौज कहाँ थी, सिक्योरिटी कहाँ थी। तो एफसी के पास सिक्योरिटी है, एफसी की गाड़ियाँ आगे पीछे दरमियान में मुख्तलिफ जगहों पर थी। और वो एफसी के जवान भी निशाना बने, क्योंकि जब वो उस कबीले के इलाके से गुजरे, सड़क के एक जानिब गालिबन एक कबीला है और दूसरी जानिब दूसरा, कुछ इस तरह का है। तो वो उन्होंने मैं यहाँ से बैठ के लोकेशन उस तरह से आपके सामने नहीं रख सकता हूँ। तो अटैक हुआ, और फिर उसके नतीजे में इब्तदाई तौर पर तो 30 लोग जा बाक हुए और बेशुमार जख्मी हुए। अब उसके बाद फिर ये दो तरफा फायरिंग भी शुरू हो गई है, लेकिन उसके नतीजे में आज का जो फिगर है ऑफिशियली कोट किया गया था वो 105 है। अच्छा, फिर ये हुआ कि जब ये वाक़या हो गया तो उसके नतीजे में जो दूसरे फिरके के लोग थे उन्होंने कॉल दी कि आप निकलें, और ये जो टीचर्स के कत्ल के बाद उन्होंने पूरा बाजार जला दिया था, और ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा। और अब ये लोग लाशें अभी भी कहते हैं कि वहाँ पड़ी हैं। और अभी पिछले दिनों में वो एक मेरे बड़े पढ़े लिखे दोस्त हैं, हमारे दोस्तों को समझ में नहीं आती है कि अगर आपको फौज पर तनकीद करनी है तो आप कोई ढंग का जवाब तलाश कर सकते हैं, या हुकूमत पर तनकीद करनी है तो ढंग का जवाब तलाश कर सकते हैं। और वो उन्होंने कहा कि जो ये गधों पर रख के लाशें उतार रहे, ये फौज कहाँ थी, हेलीकॉप्टर से क्यों नहीं ले गए। मैंने उनसे कहा कि जनाब उस इलाके में जहाँ ये मामला है, वहाँ वो चूंकि ऊपर का बहुत ऊपर है इलाका ज़मीन से, तो हेलीकॉप्टर की परवाज़ जो है वो भी महफूज नहीं है, उसके ऊपर फायरिंग हो जाती है। और आज ये हुआ भी कि इब्तिदा में फायरिंग की इत्तलात आई। आफ्ताब आलम साहब उसमें थे, चीफ सेक्रेटरी थे, आफ्ताब आलम वज़ीर कानून है सूबे के, और डीआईजी कोहाट थे जो उस रेंज के डीआईजी हैं।
اور یہ جا رہے تھے امن کی کوشش کے لیے جرگے سے ملاقات وغیرہ کے لیے. تو اس کے بعد فائرنگ کا ہوا، لیکن وہ ہیلی کاپٹر سیفلی لینڈ کر گیا. بعد میں آفتاب عالم صاحب نے شاید سیاسی ضروریات کی وجہ سے اس کی تردید کی، مجھے نہیں پتا، لیکن انہوں نے بعد ازاں تردید کی. تاہم جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ فائرنگ ہوئی ہے. اچھا، میرے وہاں بہت سارے دوست ہیں یہاں جرنلزم میں بھی ہیں اور جگہوں پر بھی ہیں، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ فائرنگ، اس طرح کی فائرنگ وہاں یہ واقعہ سنجیدہ ترین واقعہ ہے، لیکن اس طرح ایک دوسرے پر حملے وہاں کی ایک روٹین ہے. فائرنگ تو ہر وقت ہوتی رہتی ہے اور یہ 2 سے 3 کلومیٹر کا علاقہ ہے. ایک گاؤں ہے جہاں یہ پرابلم ہوا ہے، اس کا نام میں آپ کو بتاتا ہوں. اس گاؤں کا نام ہے بلشکیل. اور ایک کا گاؤں ہے جدھر کے لوگ متاثر ہوئے ہیں، وہ اس کا نام ہے بگن، اور وہ درمیان میں جو بازار ہے اس کو بگن کے لوگوں نے جلایا. اب یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. اس میں ایک بات تو ہے کہ ہم اصل میں ہم اپنی ذاتی نفرت کی بنیاد پر اب ہم سیاست نہیں کرتے، اب ہم سیاسی مخالفت نہیں کرتے. ہم کو نئے سیاست کو نفرت میں تبدیل کر دیا، اس کا وہ یہاں بھی ریفلیکٹ ہو رہا ہے. یہ ایک پوری انٹیلیجنسیا ہے، پوری کلاس ہے دانشوروں کی، جن کی میں ذاتی طور پر بہت رسپیکٹ کرتا ہوں. مثال کے طور پر ماپارا صفدر صاحبہ ہے، انگلینڈ میں مقیم ہے، پی ٹی وی پر ہوا کرتی تھی، اور پھر انہوں نے مارشل لا آ جانے کی خبر بھی غالباً انہوں نے پڑھی تھی، لیکن پھر وہ پی ٹی وی چھوڑ کے انگلینڈ چلی گئی تھی. بہت زبردست خاتون ہے، بہت ماشاءاللہ پڑھی لکھی خاتون ہے، بہت کلیئر ہیڈڈ ہے، بہت اچھی مصنفہ ہیں، کچھ شاعرہ وغیرہ بھی ہیں، بہت زبردست. ان کے خیالات بھی بہت اچھے ہیں، پروگریسو خیالات کی حامل خاتون ہے. لیکن وہ بھی یہ کہہ رہی تھی جی وفاقی حکومت کہاں ہے. اب اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب وفاقی حکومت پر ہم 100% بلیم اس وقت رکھ سکتے تھے جب یہ قبائلی علاقہ تھا. اب ہم وفاقی حکومت پر 100% بلیم نہیں رکھ سکتے. فوج کو بھی بلیم نہیں دے سکتے کیونکہ ایف سی کا کنٹرول ہے، تو ایف سی اس علاقے میں موجود ہے. ایف سی کو ریگولیٹ کرتی ہے صوبائی حکومت. حالانکہ اس کے لوگ کا اب وہ ایک طریقہ کار ہے بھرتی ہونے کا، لیکن بھارت. اور پھر صوبائی حکومت کے نمائندے موجود ہیں وہاں، پی ٹی آئی کے لوگ جیتے ہیں صوبائی اسمبلی میں بھی اور یا قومی اسمبلی میں. ساجد توری اس علاقے سے MNA بنتے رہے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کے وزیر بھی رہے ہیں، وہ نہیں جیتے اس مرتبہ. اب انہوں نے جرگے سے بات کرنے سے بھی انکار کرنے کا اعلان کر دیا، لیکن میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے. چیف سیکریٹری نے آج یہ بات کی ہے. اب بالآخر حکومت کو خیال آئے گا، صوبائی حکومت جو ہے وہ اس پر بھی پورا الزام رکھنا مناسب نہیں ہے. حالانکہ چیف منسٹر ہیں، وہ پرابلم یہی ہے ہمارے ہاں کہ وہ چیف منسٹر پی ٹی آئی سے، اور وہ پی ٹی آئی ہر وقت اسلام آباد پر دعویٰ بولنے کو تیار ہے، اور چیف منسٹر صاحب اس میں بیچارے مجبور ہیں. انہوں نے ایپیکس کمیٹی میں بھی کہا، کل بھی انہوں نے سیکیورٹی میٹنگ میں کہا کہ وہ تو ہماری ڈورت ان کے ہاتھ میں، وہ آفیشلی بھی کہہ چکے ہیں، تو ہماری ڈور تو عمران خان کے ہاتھ میں، کچھ کریں. تو اور وہ لیکن یہ بات ضرور ہے کہ وفاقی حکومت بھی خاموش رہی کئی دن، 3-4 دن سے چل رہا ہے. صوبائی حکومت نے تو بالکل ہی کوئی بیان بھی نہیں دیا، کچھ بھی نہیں کیا. آج پہلا دن تھا کہ آج وزیر داخلہ نے جانا تھا، محسن نقوی نے، لیکن ویدر کلیئرنس نہیں ملی تو وہ نہیں جا سکے. یہ اعلان کر دیا گیا ان کی جانب سے، وزارت داخلہ نے خبر باقاعدہ بتائی. اس کے ساتھ ساتھ پھر لیکن وہاں سے کوہاٹ سے جرگہ اڑا، وہ اس جرگے سے ملاقات کے لیے جا رہی تھی پارا چنار آفتاب عالم صاحب، تو وہ نہیں پہنچ سکے. وہ غالباً واپس کسی اور علاقے میں لینڈ کر گئے اور واپس آ گئے. لیکن چیف سیکریٹری جو ہیں انہوں نے کہا کہ جرگے سے رابطے میں ہیں اور کوششیں ہو رہی ہیں، اور انہوں نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جناب اب ہم کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے. میرا سوال ان سے یہ کہ یہ آپ کی قلم رو ہے، آپ چیف سیکریٹری ہیں وہاں. یہ جو 4 دن سے ہو رہا تھا، یہ کیا انہوں نے آپ سے اجازت لے کر کیا ہے؟ کیسی بات کرتے ہیں. یہ اس خون میں سب کے ہاتھ رنگے ہیں. وہ جو حملہ کر رہے ہیں ان کے بھی، اور وہ جو نااہلی کا مظاہرہ کر رہے ہیں ان کی بھی انتظامیہ کی ذمہ داری تھی. یہ کئی مہینوں سے، کئی سالوں سے بھی ایشو چل رہا ہے، اور یہ تازہ ایشو جو ہے یہ کئی ہفتوں سے گرم ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ فائرنگ ہوئی ہے. اب یہ دہشت گردی ہے، یہ سراسر دہشت گردی ہے. اس میں ٹی ٹی پی جسے اب فتنۃ الخارج کہا جا سکتا ہے، اس کی بھی شرکت جو ہے نا وہ غیر متوقع نہیں ہے، کیونکہ وہ تو چاہتے ہی ہیں پاکستان میں امن خراب ہو. تو بہرحال اب دیکھتے ہیں، اللہ کرے جرگے کی کوششیں کامیاب ہوں. لیکن اب حکومت کو میرا خیال ہے کہ آج وہ وقت ہے کہ حکومت مرکزی ہو یا صوبائی ہو، ان دونوں کو ہوش کا ناخن لینے کی ضرورت ہے. آج اگر ان کی آنکھ کھل گئی ہے تو اس آنکھ کو کھلے رہنا چاہیے، اور اس مسئلے کو سنجیدگی سے حل کرنے کی جانب بڑھنا چاہیے.
ایسا بالکل نہیں ہے کہ قبائل کے اندر صلح نہیں کرائی جا سکتی، قبائل کے اندر بیٹھ کر کچھ معاملے کو طے کرنا چاہیے، اور حکومت یہ کر سکتی ہے اپنے مقامی مشران. ایک زمانے میں جب قبائلی ایجنسی تھی تو مشران کے ذریعے یہ کام کیا جا سکتا تھا، اب نہیں کیا جا سکتا. باقی رہی پی ٹی آئی کی بات، تو وہ آج حافظ نعیم نے کوزے میں دریا بند کر دیا ہے. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جناب پی ٹی آئی بند کرنا چاہتی تھی ملک، حکومت نے کر دیا، چاروں طرف کنٹینر لگا دیا، سب کر دیا. شاہ نانا گلزار نے اعلان کیا کہ جہاں سڑک کھودیں گے ہم وہیں بیٹھ جائیں گے. تو بہرحال اللہ کرے یہ معاملہ بھی چلنا شروع ہو جائے. پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ان کے پاس ہتھیار بھی برآمد ہوئے ہیں. اگر تو پی ٹی آئی کے ارادے ایسے تھے پی ٹی آئی کے لوگوں کے، تو یہ بھی مناسب نہیں ہے. ملک کو امن و امان کی ضرورت ہے، ذاتی تعصبات اور ذاتی اختلافات کو بھلا کر اس وقت ایک جگہ پر کھڑے ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان مشکل میں ہے. مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ.